السلام علیکم ناظرین، ہمارے چینل اچھی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ ہمارے ارشاد ضیاء صاحب مشفی طرف فرما، تنویر زکی بھائی ماشاءاللہ ان دنوں بڑی اچھی اور بہت تیزی کے ساتھ سفر کر رہے ہیں۔ ایک مرتبہ ہم سب مل کر کے درود پاک پڑھیں، اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد و بارک و صلی اللہ علیہ کما تحب و ترضا عدد ما تحب و ترضا۔ میں پڑھوں، اجازت ہے؟ اجازت ہے تو بولے نا بھائی، آپ لوگ کس طریقے سے سنو تو بولیں، اجازت ہے؟ ہاتھ اٹھا کر کے اجازت ہے؟ تو ایک مرتبہ لہجے کے کہہ دیجیے سبحان اللہ۔ ایسے کام نہیں چلے گا، میں آپ کی آواز نہیں سن رہا ہوں، آپ ہاتھ اٹھائیں گے کیونکہ مائک پہ آتے ہی بہرا ہو جاتا ہوں میں۔ آپ ہاتھ اٹھا کر کے بولیں ذرا سبحان اللہ۔ مطلب حاضر کرتا ہوں اور یہی سے ماحول بنانے کی کوشش کرتا ہوں۔ ہم سر کس کے سامنے جھکاتے ہیں؟ کس کے سامنے بولیں؟ آپ بولیں، کس کے سامنے ہاتھ اٹھا کے؟ کس کے سامنے؟ کس کے سامنے؟ اللہ کے سامنے۔ مذکر کمال مطلع حضر کرتا ہے، مطلع میں آپ کو پھلوتا ہے، علماء کرام کی دعائیں چاہتا ہے۔ بطور خاص لحظہ فرمائے کہ ہاں ہاں کی ماں، ہاں ہاں کی ماں، ہاں ہاں کی ماں، ہاں ہاں کی ماں۔ بولے سبحان اللہ، یہ ماشاء اللہ کہہ دیجئے رہے کہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سنے بطور خاص لحظہ فرمائے کہ ہاں ہاں کی ماں، ہاں ہاں کی ماں، ہاں ہاں کی ماں، ہاں ہاں کی ماں، میں کوشش کروں گا آپ کی محبتیں مجھے ملیں گی۔ بہت دور سے میں، کل میرا دہلی کا پروگرام تھا، بائی فلائٹ میں آپ کی سرزمین پر آیا ہوں، آپ کی محبتیں لینے آیا ہوں مسلسل پروگرام، لیکن آپ کی محبتیں مذکر کمال چاہتا ہے۔ ادھر کے نوجوان بہت ایک دم کہہ دیجیے رہ کر کے سبحان اللہ۔ حکومت کے سامنے پورا آپ کھل کر کے مذکر کمال کو نماز پانچ سے سات منٹ، اس کے بعد مذکر کمال کلیجی کنیجا گردا جتنا سب نکال کر کے چلا جائے گا۔ ذرا مسکرا کر کے بول دیجیے سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سنے بطور خاص لحظہ فرمائے کہ ہاں ہاں کے ماں، ہاں ہاں کے ماں، ہاں ہاں کے ماں، ہاں ہاں کے ماں، ہاں ہاں کے ماں کے سامنے، ہاں ہاں کے ماں کے سامنے، حکومت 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 کے سامنے۔ حضرت قاری عبد الرحمن صاحب، حضرت قاری عبد الرحمن صاحب، سر زمین بلال، دار العلوم عزیزیہ، تھوڑی سی آواز، ہلو ہلو، ماشاء اللہ۔ ماشاء اللہ ایک بڑی شخصیت، ماشاء اللہ صبح بھی ہر ایک بڑی خدمت کی ہے، حضرت مولانا قاری حفظ الرحمان صاحب دامت برکاتہ محتمیم دارالعلوم والا صاحب تشریف رکھتے ہیں۔ یہ خوش نصیبی ہے ہم لوگوں کی کہ حضرت کی آمد ہو چکی ہے اور میں حضرت کے سامنے پڑھ رہا ہوں۔ اب تھوڑا سا، تھوڑی سی اور محبت آپ کی میں چاہتا ہوں، کھل کر کے تھوڑا سا سنیں، ادھر کا بھی تھوڑا سا ٹائٹ ہو کر کے سنیں، رہ کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ، ہاتھ اٹھا کر کے بولیے، میں بول رہا ہوں کہ میں آپ کی آواز نہیں سن رہا ہوں، ذرا بولیں سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سنے بطور خاص لحظہ فرمائے کہ ہاں ہاں کے ماں، ہاں ہاں کے ماں، ہاں ہاں کے ماں کے سامنے، ہاں ہاں کے ماں کے سامنے، نہ ہو
حکومت کے سامنے بہت بہت شکریہ، آپ نے مطلب کو بہت خوبصورتی کے ساتھ سنا۔ اب شعر حاضر کرتا ہوں، دریائے نیل کو ذہن میں رکھے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ذہن میں رکھے، بہت پیارا سا شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ دریائے نیل رک، سبحان اللہ، کہ دریائے نیل رک نہ سکا دیکھو چل بلا، پورا مجمع پورا مجمع بولے سبحان اللہ، کہ دریائے نیل رک نہ سکا دیکھو چل بلا، دریائے نیل رک حضرت عمر کی چھوٹی ایک خط کے سامنے، حضرت عمر کی چھوٹی ایک خط کے سامنے، حضرت عمر کی چھو۔ ایک شعر اور حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ فوجوں کی شکل میں، شاد بھائی بطور خاص، کہ فوجوں کی شکل میں تھے ہزاروں منافق، فوجوں کی شکل میں تھے ہزاروں کے سامنے، ہم سر تو بس جھکاتے ہیں قدرت کے سامنے۔ کرام کی کثیر تعداد تھا، میں وقت زیادہ نہیں لینا چاہتا، اس نعت پاک کو میں چھوڑ رہا ہوں، خوبصورت نعت پاک کا مطلب، اور ایک بند حاضر کر کے میں اپنی جگہ لینا چاہتا ہوں۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے جھوم کر کے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم کما تحب و ترضا عدد ما تحب و ترضا، سننا چاہ رہے ہیں آپ؟ درود بولے سبحان اللہ، ماشاءاللہ، حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ جو بھی سرکار دو عالم، یہ بات لہ کر کے سبحان اللہ، آپ بھی تیار ہو گیا بولے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، سنیں کہ جو بھی سرکار دو عالم کا دیوانہ ہوگا۔ آپ کی آمد مذکر کمال کے لیے باعث سند میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، یہ میرے لیے خوش نصیبی کی بات ہے، آپ کی بھی دعائیں چاہتا ہوں بطور خاص ملاحظہ فرمائے کہ جو بھی سرکار دو عالم کا دیوانہ
ہوگا جو بھی سرکار دو عالم کا دیوانہ ہوگا جو بھی سرکار دو عالم کا دیوانہ ہوگا باخدا اسے باخدا اسے کیا تو جنت میں جو بھی سرکار دو عالم کا دیوانہ ہوگا جو بھی سرکار دو عالم کا دیوانہ ہوگا باخدا اسے باخدا اسے کا تو جنت جن کے صدقے میں آپ لوگ سن رہے نا سنیں کہ جن کے صدقے میں یہ چاند ستاروں میں چمک کہ جن کے صدقے میں ہے یہ چاند ستاروں میں چمک جن کے صدقے میں ہے یہ پھول کے پتوں میں مہک جن کے صدقے میں ہے یہ پھول کے پتوں دیکھا ہے کہ ان کے سونے کے لیے تو نہ بچھانا ان کے سونے کے لیے تو نہ بچھانا ہوگا جو بھی سرکار تو عالم کا دیوانہ جب اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لائے تو حضرت آمنہ سے اللہ رب العزت نے کیا کہا کیا کہا شعر سنیے بطور خاص کہ آمنہ
کا تو جنت میں ٹھکانا ہوگا. ہر ایک چہرے کو وہ رات پر گیا، ہر قدم پہ رحمتوں کی برسات پر گیا. زمانہ میرے نبی کو فقیر کہتا ہے، وہ بادشاہ کو بستارات کر گیا. زمانہ میرے نبی کو فقیر کہتا ہے، وہ بادشاہ کو بھی خیرات کر گیا. وقت ذکر حبیب ہو جاؤ دوستو، خوش نصیب ہو جاؤ. اگر خدا کے قریب ہونا ہے تو بس مصطفیٰ کے قریب ہو جاؤ. ارے واہ واہ، ماشاء اللہ حضرات. اب آئیے، میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک ایسے شخص کو آپ کے درمیان پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں جن کی شخصیت قابل قدر ہے، جن کا طرز تکلم قابل رشک ہے، جن کے نشیب و فراز قابل فہم ہے، جن کے افہام و تفہیم قابل ستائش ہے، جو خطیب ذیشان ہے، جو مقرر بے مثال ہے، جو صاحب علم و عمال ہے، جو قوم و ملت کے غمخوار ہے، جو بندہ مالک جاکونی ہے، جو وارث رسول عامی ہے، جو امت خاتم المرسلی ہے، جو مصداق اصل فقی ہے، جو حافظ طور نبی ہے، جن کا اس حضرت علامہ مولانا حفظ الرحمن صاحب قاسمی دامت برکاتہ العالیہ محتمل جامعہ اسلامیہ قاسمیہ دارالعلوم والا صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ حضرت آپ تشریف لائے اور اپنی قیمتی قیمتی باتوں سے ہم سامعین کو مستفیض فرمائے. اس شعر کے ساتھ حضرت کے استقبال کہ اللہ کا پیغام زمانے کو سنا دو. بولیے سبحان اللہ، اللہ کا پیغام زمانے کو سنا دو. غفلت میں پڑے سوئے ہیں ان کو بھی جگا دو. گر چاہو تو تم اسلام کے پرچم کو اٹھا کر تم قطرہ شبنم کو بھی ایک دریا بنا دو. Ba ba ba.